میں جناب نو جناب ابو طالب علیہ السلام نشان دسوں میرے بچے نے مولا دی حیاتی کرے جناب ابو طالب علیہ السلام نے متعلق تانوں دسائے تو میرا حق بن رہا ہے کہ میں شاعراں آل محمد دی ڈیوٹی پورے پاکستان دے رہے ہیں میں جناب نو جناب ابو طالب علیہ السلام نشان دا قصیدہ سنانا قصیدہ سنانا ذہن میرے پاس رہے ایک بابا نے پرن سلوات پڑھو مولا سرکار نہیں محمد و آل محمد دے درود پڑھنا بہت بڑی عبادت ہے عبادت کرو بلند آواز نال سلوات پڑھو مولا جیڑا دین نبی دا شباب حق دی لا رہے کتاب سوال کرو قاضی بار بار جو یہ الفاظ دہرا رہے ہیں دسا صحیح او کون ہے او کون ہے او میرے بھائیوں میرے بزرگوں سامنا چاہنا او کون ہے جیڑا دین نبی دا شباب حق دی لا رہے کتاب جیڑا دین نبی دا شباب حق دی لا رہے کتاب جیڑا دین نبی دا شباب حق دی لا رہے کتاب جیڑا بیٹا علم دا باب اوندا نام عمران ہے جناب عمران دی عظمت نسینا جناب عمران نشان نسینا کہ جناب عمران کس عزت دے مالکن کس شان دے مالکن شیر سنا رہے آپ جیدی جولی رچ پر لڑکی دے دو بے جانار جلی ہے ایک بل کے پاک نبی بڑے آپ جو جبڑے آمال علی ہے اللہ نے تو نور بھیجے بسم اللہ بسم اللہ تو علی حیاتی اللہ نے تو نور بھیجے جناب ابو طالب علیہ السلام نے پالے ایک نبی بنیا دوجھا علی بنیا دوجھا علی بنیا تینکہ آخرے آم جیسی جولی رچ پر لڑکی دے تو بھیجے نور جلی ہے ایک پل کے پاک نبی بنیا دوجھا بڑا مالا علی ہے نام عمران اگلے جڑا بیٹھے ہاتھ کھولو ہاتھ کھولو ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری ہاتھ بدی بیٹھے اس نعرہ کیا مارنا ہے نعرہ مارو اگو فرنٹ پہ بیٹھے ہو بلند آواز نعرہ حیدری واہ بھائی واہ سرکار دی میں یہ جنت بنا چھوڑی بھی ماچا ایسا شیر سنا رہے ہیں بھائی جان ایسا شیر سنا رہے ہیں جو ہر زبان تے علی علی نہ ہوئے تو لکھنا چھوڑنے سا ہر زبان تے علی علی نہ ہوئے لکھنا چھوڑنے سا ذہن حال رکھنا ہے پھٹوے لینا ہے جناب عمران دی شان کہتینا ہے جناب عمران دی عظمت کہتینا ہے پھٹوے لانا لاب شان گھٹا منا لا آقا دی دیگر سن کچھ شرم جگر جاہل ملو دکمال پاک رسول تو اس نو کافر آجا ہے جن نو دا لکب پتول مالا اللہ مات بسم اللہ بسم اللہ ماشاء اللہ مات پھٹوے لانا ہے پھٹوے لانا لا آقا دی
ਸੋਹਣਾ